بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کو بتاتا چلو، ورک ویزے والوں کے لیے کچھ اپڈیٹس آئی ہے، خوشخبری بھی ہے اس میں اور احتیاط بھی کر لیے کہ آپ پھنس نہ جائے۔ سب سے پہلے تو آپ کو بتاتا چلوں کہ ورک ویزے ابھی اتنے زیادہ دوسرے ملکوں میں نہیں نکل رہے، نہیں بلائے جا رہے، بہت ہی اکا دکا، جو بہت ہی زیادہ آپ سے رشوت دلوں میں لوگ فراڈ بھی کرتے ہیں اور کسی کے ہتھے نہیں چڑھا اور آپ کے پیسے پاسپورٹ بھی لے کے بس تنگ کرے گا بعد میں آپ کو، تو اس لیے کیونکہ وہاں پہ بھی لوگ لاکھوں بے روزگار۔ اگر آپ دبئی میں لوگ موجود ہیں تو ان کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ دبئی میں جو ہے وہ المسعود ٹاور، ڈیرہ دبئی کے اندر المسعود ٹاور ہے، وہاں پہ انٹرویو جاری ہیں، شروع ہو گئے ہیں۔ 14 اپریل تک جو ہے وہ انٹرویو رہیں گے، اس میں آپ کو اگر جاب مل جاتی ہے لائیو انٹرویو ہوگا اور آپ کو 6500 درہم تک جو ہے وہ 6500-6.5 درہم تک آپ کو سیلری پیکج ملے گا۔ اپنا خیال رکھے، یہ کچھ اپڈیٹ تھی، باقی فراڈیوں سے بچے تاکہ آپ پریشان نہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔